اس وقت موجود ہیں ایم ایم اے کی طرف سے مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب جیت چکے ہیں چترال میں باری اکثریت سے جیت چکے ہیں اس کے رہائش گاہ پر موجود ہیں اور ہم مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب سے چترال کے حوالے سے اور اس کے ترجیحات کیا ہوں گے الیکشن الیکٹڈ ہونے کے بعد چترال کے لیے وہ کون سی مسائل ہوں گے جو ترجیح بنیاد پر ان پہ فوری کام کا آغاز کریں گے ہم مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب سے گفتگو کا آغاز کریں گے سب سے پہلے ہم اشفادہ نیوز کی طرف سے مولانا صاحب کو بہت بہت مبارکباد کہ الیکشن جیت چکا ہے تو ہم اس حوالے سے بات بھی کریں گے جی مولانا صاحب آپ آلریڈی الیکشن جیت چکے ہیں باری اکثریت سے جیت چکے ہیں پہلے بھی آپ ایم این اے رہ چکے ہیں آپ کے گھر میں پہلے بھی آپ کا چچا جو ہے ایم این اے رہ چکا ہے تو ابھی آپ کے ترجیحات چترال کے لیے خصوصاً تعلیمی اصلاحات اور ہمارا مطالبہ یہ ہوگا کہ متحدہ ملیشیا نے 2002 میں 1-10 کتابیں مفت دی تھی اس دفعہ میں اس کے لیے کوشش کروں گا کہ 10 سے آگے جو والدین اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے ان کے وسائل کم ہیں تو ان بچوں کے لیے صوبائی یا مرکزی حکومت اسکالرشپ کا انتظام کرتے ہیں مولانا صاحب جس طرح آپ نیشنل اسمبلی میں ریپرزینٹ کر رہے ہیں آپ کے جو ڈومین ہوگا وہ چترال یونیورسٹی کے حد تک بھی ایک کیونکہ چترال یونیورسٹی ابھی فل فلیج یونیورسٹی کام اسٹارٹ نہیں کر چکا ہے اس پہ کام کرنی باقی ہے تو آپ چترال یونیورسٹی کے حوالے سے کیا کام آگے میں آ رہا ہوں نا جی یہ تو لوور ایجوکیشن کا میں نے کہا جب ہائی ایجوکیشن پہ آ جائیں گے تو یونیورسٹی دیکھیں یہ چترال یونیورسٹی کا نام بھی میں نے رکھا ہے اور یہ آپ کو بتائیں کہ 2014 میں یہ نام میں نے رکھا میں نے لوگوں سے اس میں رائے لی کہ آپ دونوں کیمپس کو یکجا کر کے ایک یونیورسٹی بنا کر اس کا نام یونیورسٹی آف چترال رکھنا چاہتے ہیں جو اس کے حق میں ہے وہ ہاں کر دیں جو اس میں حق میں نہیں ہے وہ نہیں کر دیں اور اس میں پھر میں نے یہ کہا تھا کہ فلان تاریخ کو اگر یہ کام نہیں ہوا تو ہم اس کے لیے تحریک شروع کر دیں کون کون اس تحریک میں شرکت کرے گا تو اس سے پہلے الحمدللہ انہوں نے میرے اس پہ نام پہ انہوں نے اگری حکومت نے کر لی اور اس کا نام انہوں نے رکھ لیا چترال یونیورسٹی اور کام شروع ہو گیا تو اس میں بھی کافی اصلاحات ہمیں کرنی ہیں ہائر ایجوکیشن میں یعنی یونیورسٹی لیول پہ کام کرنی ہے ڈگری کالج ہیں ہمارے جہاں تحصیلوں میں نہیں ہیں مثلاً گرم چشمہ میں کوئی ابھی تک ڈگری کالج نہیں ہے چاہیے تو یہ تھا کہ سابق ایم پی اے وزیر بھی رہ چکا تھا کہ وہاں گرلز اور وائڈ ڈگری کالج جو ہے وہ بنا لیتے نہیں بنا سکے اور اسی طرح ہم جو ہے تورکو مورکو اور مستوج میں ان جگہوں میں ہم ڈگری کالج خواتین کے لیے الگ مردوں کے لیے الگ اور اسی طرح ہم ایجوکیشن میں مخلوط تعلیم کو ختم کرنے کے لیے پرائمری سے لے کے ہائر ایجوکیشن تک ہم تمام بچوں اور بچیوں کو علیحدہ کر کے ان کے لیے سہولیات ہم فراہم کریں گے اور انشاءاللہ عزیز اگر نیت صاف ہو تو یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے